يقوله بين السنة والفرض في صلاة الفجر. فجر کی سنتیں پڑھنے کے بعد فرض کو ادا کرنے سے پہلے ایک دعا ہے. حدیث عن النبي عليه الصلاة والسلام. آقا علیہ السلام کا فرمان عظیم ہے. من قال مئة مرة. جس نے کہا سو مرتبہ. سبحان الله بحمدي. سبحان الله العظيم. استغفر الله. اتته الدنيا صاغرة. فرمایا کہ جس نے فجر کی سنتیں ادا کر کے فرض سے پہلے سو مرتبہ پڑھا سبحان اللہ وبحمدی سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ سو مرتبہ دنیا اس کے قدموں میں جھک کر آئے گی. اللہ اکبر سبحان اللہ سبحان اللہ.